نہیں آپ پیسے گری نہ چار دفعہ پانچ دفعہ سفر کرنا سے چھاتھوپ نہ پھرتا بچہ میں ڈائریکٹ نہ تب سے پانی اگر چاہ بار بار چار تین چار دفعہ دیں شگری دلیر میں محمد سلیم اجے جگانی چھانا شکر پتر شکر رال در چھنا شکر پہ کاما ہوئی نہ سمین شکر پہ شکر تھوئے رہا نہ چھانا جی تم نہ آج سطور پر میں نہیں ہوا تم کھرین دلالی چھان گار دی چھنا کوئی لپتہ نہیں ہے لپتہ ہے کوئی پتہ نہیں ہے کدھر گیا یہ خپل نہیں چھان خپل ہو چھانا کھرین تینی خود بھی شام ہے تینی خسنتا سے چھان دوں گا لبنا شبت اگر یہاں بننا جی بن چھان کھرین کو پر گیا بوسی کبھر کسی کہ وہ جنتا ہمیں نا دو چانا گا تھی جنتا ہمیں اگر کیا ہم نا ڈائریک نا یہاں یہ آپ میں سچے نا در میں آبی آبی اللہ اس کا جنگا اللہ بین کیا آئندہ یہاں گا دس نا رے معافی سول معافی مطل نا وہ زندہ نہیں چھوڑے گا تجھے ان لگ کے پچھے کار جالوں گا میں ہاں تو صفحہ میں بوچی ہی کبرا چیز نا جنتا ستا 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 سنگا چیزی یا چھانکوں پر گئے شریف کھا پر گئے ہیں گوا پر گئے ہیں نا گویا مدا پوچھو مجھے جگہ مال نا جا بندو ہے را یا اس تم نا آئے شین لے مگا جنگا تین کیا پسے نا تاک کیا چو بان چولا سولا شگر پر لے شگر سولا شگر پر دوسرے سے رندے تو ات زفو کو یوسف تو ات لو کون چاہ میں انیا میں نا ان منا ہو بانچو جیسے دی سدھا بینا دینا کھا کھا مازے زرن کھاں ہی کھا زرن لو پالا پین جمولی کیا سے نتا ہی یا چک بگوش پیا بانچو گا مالا اپو اسم نا دھم دھم بے بوی گائے ہو تو گام پا جیسی یاک پا گوش پین یا کیا پا گوش پین این البولا